मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। और हम मसीह यीशु का शुक्र करते हैं कि जो आज इस वक्त जो है उसका पाक रूह जो है कि वो हमारे दरमियान में हमारे बीच में है। कलाम में लिखा है कि महज सुनने वाले नहीं बल्कि उसके ऊपर अमल करने वाले। आज हम खुदा की आवाज़ को, खुदा के कलाम को सुनेंगे, क्योंकि मैंने खुदा के पाक रूह को यहाँ पर महसूस किया कि खुदा का पाक रूह यहाँ पर था और उसकी हजूरी यहाँ पर थी। और हमने दुआएं की, प्रत्यक्ष की, और हम खुदा का रूह जो है वो हमारे दरमियान में था। हालेलुया। आए मेरे साथ खुदा के कलाम को खोलें और हम खुदा के कलाम को सीखें, खुदा की आवाज़ को सीखेंगे। हालेलुया। यूहन्ना की अंजील उसका ये 14 बाब और उसकी के आयत नंबर जो है कि वो है 16। आयत नंबर 16 यहाँ पर लिखा है पाक कलाम में, और मैं बाप से दरख्वास्त करूँगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे। खुदा का पाक कलाम पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बायस बरकत है। खुदा के कलाम में से जो वर्ष मैंने पढ़ी है कि रूह कुदस क्यों ज़रूरी है, कि रूह कुदस हासिल करना क्यों ज़रूरी है। बाइबल मुकद्दस इसके बारे जो है ना वो हमें बताती है कि रूह कुदस जो है कि वो हासिल करना क्यों ज़रूरी है। पीछे मैंने बाइबल मुकद्दस में से मैंने मैसेज दिया था कि बपतिस्मा लेना क्यों ज़रूरी है, बपतिस्मा लेना पानी का क्यों ज़रूरी है। अभी मुझे जो पैगाम मिला है, मैसेज मिला है बाइबल मुकद्दस में से, यूहन्ना की अंजील में से, और मैंने इसके ऊपर गौर किया, मैंने इसके ऊपर ध्यान दिया कि रूह कुदस शागिर्दों के लिए कितना ज़रूरी था और क्यों ज़रूरी था। आज हमारे लिए रूह कुदस जो है वो क्यों ज़रूरी है। क्या रूह कुदस को हासिल किया जाए कि ना किया जाए। अगर हम रूह कुदस की ज़रूरत को महसूस करते हैं तो फिर हम रूह कुदस को हासिल करते हैं, फिर हम रूह कुदस को हम हासिल करते हैं। जब तक हमें रूह कुदस मिल नहीं जाता तो हम जदोजहद करते रहते हैं, जदोजहद करते रहते हैं, हम दुआ करते रहते हैं, हम मांगते रहते हैं कि खुदावन यीशु कि मुझे दूसरा मददगार दे, कि जो रूह कुदस है, कि जो रूह कुदस है, दूसरा मददगार कि खुदा यीशु के मैं मुझे अता कर, कि मुझे बख्श। हालेलुया हालेलुया। यहाँ पर क्या लिखा है, ये यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों के लिए, अपने शागिर्दों के लिए किसके आगे दरख्वास्त की, किसके आगे, बाप के आगे। यीशु मसीह जो है वो 16वीं वर्ष के अंदर, ऐप के अंदर, कि यीशु मसीह फरमाता है कि मैं तुम्हारे लिए, अपने शागिर्दों को कहता है कि मैं तुम्हारे लिए बाप के आगे क्या करूँगा, दरख्वास्त करूँगा कि वो तुम्हें दूसरा मददगार, दूसरा मददगार, कि वो तुम्हें क्या करे, बख्शे, कि वो दूसरा मददगार तुम्हें बख्शे, भाई तुम्हें दे। कौन देगा, यानी कि बाप, बाप देगा। और बाप के आगे दरख्वास्त किसकी है, यीशु मसीह की है। किन के लिए, शागिर्दों के लिए भी, शागिर्दों के लिए। देखिए कि यीशु मसीह वो कितना फिक्रमंद है अपने शागिर्दों के लिए, कि इनको यानी कि रूह कुदस यानी कि दूसरा जो मददगार है वो इनको मिले, भाई इनको हासिल हो, इनके पास हो, इनके पास हो। हालेलुया हालेलुया। और रूह कुदस इसलिए ज़रूरी है और यहाँ पर हमें मिलता है,
کہ وہ اب تک تمہارے ساتھ رہے. ہاللویا ہاللویا. روح القدس اسی لیے ضروری ہے کہ وہ اب تک بھائی ہمیشہ کے لیے ہمیشہ تک وہ ہمارے ساتھ کہ وہ رہے. ایسا نہیں کہ صرف تو صرف ایک دن کے لیے یا ایک ہفتے کے لیے یا ایک ماہ یا ایک سال کے لیے یا چند سالوں کے لیے نہیں. یسوع نے کہا شاگردوں کو کہ وہ روح القدس جو ہے وہ تمہارے ساتھ اب تک رہے گا. ہاللویا. ہمیشہ تک ہے کہ جو ہمیشہ تک ہمارے ساتھ رہے شاگردوں کے ساتھ رہے تو کیوں نہ اس کو حاصل کیا جائے کیوں نہ اس کو حاصل کیا جائے. آپ دیکھیں بہن بھائی وہ کب تک ان کے ساتھ رہتے ہیں. ماں باپ کب تک وہ ساتھ رہتے ہیں. رشتے دار وہ کب تک ساتھ رہتے ہیں. وہ ہمیشہ تک وہ ساتھ نہیں رہتے. ہمیشہ تک وہ ساتھ نہیں رہتے. لیکن یسوع نے کہا کہ روح القدس جو ہے دوسرا مددگار جو ہے کہ یہ اب تک تمہارے ساتھ رہے گا. ہاللویا ہاللویا. اگر روح القدس جو ہے وہ ہمارے ساتھ رہے گا کیوں رہے گا بھی ہمارے ساتھ رہے گا اور کیوں رہے گا. ساتھ اگر وہ رہے گا تو اس کا کوئی مقصد بھی ہے. اس کا مقصد بھی ہے ساتھ رہنے کا. دیکھیں ذرا خدا کے کلام میں. ہاں بیٹا پڑھے ذرا 25ویں آیت میں لکھا ہے. دیکھیں 25ویں آیت میں لکھا ہے میں نے یہ بات تم سے ہاں ٹھیک ہے میں نے یہ باتیں تمہارے ساتھ رہ کر تم سے کہی. میں سال بھی دوبارہ پڑھے. میں نے یہ باتیں تمہارے ساتھ رہ کر تم سے کہی لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا وہی تمہیں سب باتیں سکھائے گا جو کچھ میں نے تم سے کہا ہے وہ سب تمہیں یاد دلائے گا. ہاللویا. کیا لکھا یہاں پر یعنی کہ روح القدس جو ہے کہ وہ جب ہمارے ساتھ رہے گا شاگردوں کے ساتھ رہے گا وہ کیا کرے گا. وہ سکھائے گا بھی. وہ سکھائے گا. وہ تعلیم دے گا. روح القدس کا آنا روح القدس کا ساتھ رہنا اس کا مقصد جو ہے کہ وہ یہ ہے یعنی کہ سب باتیں سکھانا. سب باتیں سکھانا. کون سی باتیں باہر کی نہیں کہ جو یسوع نے کی ہے جو یسوع نے تعلیم دی ہے جو یسوع نے کلام سنایا ہے یعنی کہ وہی تعلیم جو ہے وہی باتیں جو ہے کیا کرے گا وہ سکھائے گا بھی جب وہ آئے گا. جب وہ آئے گا جب وہ ساتھ رہے گا یعنی کہ وہ سکھائے گا. پھر لکھا ہے وہ سب باتیں تمہیں یاد دلائے گا بھی. یاد دلائے گا. اگر شاگرد بھول بھی جائیں ان کو یاد نہ بھی رہے لیکن روح القدس کا کام کیا ہے روح القدس کا مقصد کیا ہے ساتھ رہنے کا کہ وہ سب جو ہے کہ وہ ان کو یاد دلائے گا یاد کروائے گا کہ یسوع نے یہاں پر گلیل میں گلیل کے اندر کہ تمہیں یہ تعلیم دی ہے تمہیں یہ کلام سنایا ہے تمہیں کلام سکھایا ہے. اور آج یاد رکھیں بہت سے لوگ ہیں وہ گھبراتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھی ہم کون سے ان کے پڑھے لکھے ہیں. ہم کون سے پڑھے لکھے ہیں. ہم تو پڑھے ہی نہیں ہیں. ہمارے پاس ہمیں کلام نہیں آتا. ہم کیسے کلام کریں گے. یعنی کہ وہ سوچتے ہیں جن کو کلام نہیں آتا جن کو کلام نہیں آتے وہ اس بارے سوچتے ہیں. لیکن میں کہوں گا لیکن ان کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کام تو روح القدس کا ہے. روح القدس جو ہے جب وہ آئے گا وہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ پڑھا ہے یہ ان پڑھ ہے اور یہ پڑھا لکھا ہے
وہ اس کے بارے جو ہے کہ وہ نہیں سوچتا ہے، چاہے وہ ان پڑھ ہے، چاہے وہ پڑھا لکھا ہے، چاہے اس نے یعنی کہ تعلیم حاصل کی ہے، چاہے اس نے تعلیم حاصل نہیں کی، لیکن روح القدس کا کام جو ہے کہ وہ ہے سکھانا۔ ہاللویہ۔ جب وہ یعنی کہ شاگردوں کے اندر ہے، کلیسیا میں ہے اور بیٹیوں میں بیٹوں میں ہے تو روح القدس جو ہے کہ وہ سکھائے گا، بائبل کلام سکھائے گا، اور روح القدس سے ہم سیکھ کر کیا کریں گے؟ دوسروں کو سکھائیں گے، دوسروں کو سکھائیں گے یسوع کے بارے، ہم دوسروں کو تعلیم دیں گے، یعنی کہ روح القدس سے سیکھ کر اس سے یہ ہم سیکھتے ہیں کہ سب سے بڑا عظیم ترین استاد جو ہے کہ وہ روح القدس ہے۔ ہاللویہ۔ یعنی کہ روح القدس جو ہے وہ ہمارا کیا ہے؟ استاد ہے بھائی، اور استاد کو کیا کرنا چاہیے؟ یعنی کہ اس کو یعنی کہ موقع دینا چاہیے، اس کو اپنی زندگی میں یعنی کہ ویلکم کرنا چاہیے کہ وہی جو ہے وہ مجھے سکھائے گا، آپ کو سکھائے گا، پھر روح القدس سے اس استاد سے آپ سیکھ کر آپ دوسروں کو یعنی کہ سکھا سکتے ہیں۔ ہاللویہ۔ ہم نے 2 باتیں یہاں سے سیکھی ہیں۔ کیا سیکھی؟ کہ وہ سب باتیں تمہیں سکھائے گا اور سب باتیں تمہیں یاد دلائے گا۔ یہ کس کے بارے بات ہو رہی ہے؟ روح القدس کے بارے، دوسرا مددگار، اس کے بارے یہ بات ہو رہی ہے۔ اسی لیے روح القدس کا حاصل کرنا ضروری ہے بھائی، اسی لیے روح القدس کا حاصل کرنا ضروری ہے، اور روح القدس کو حاصل کیا جائے اپنی ضرورت سمجھی جائے، اپنی ضرورت سمجھی جائے کہ یہ روح القدس جو ہے یہ میری ضرورت ہے، اور بھئی میں نے اس کو حاصل کرنا ہے، اس کو میں نے حاصل کرنا ہے، یہ میرا مددگار بنے گا، یہ مجھے تعلیم دے گا، یہ مجھے سکھائے گا۔ اس کے بغیر میں کچھ بھی نہیں ہوں، اس کے بغیر میں ادھورا ہوں، اس کے بغیر میں کچھ بھی نہیں ہوں بھائی، اور یہ ہوگا تو یعنی کہ میں سیکھ سکوں گا، سکھا سکوں گا۔ ہاللویہ۔ آئے ایک اولا والا دیکھے ذرا، 15 باب ہے، 15 باب بیٹا دیکھ کر یہاں پر لکھا 15 باب کے اندر آپ دیکھیے گا ذرا۔ ہاللویہ۔ 15 باب اس کی 26 آیت، 15 باب کی 26 آیت میں لکھا، میرے ساتھ پڑھے، لیکن جب وہ مددگار آئے گا جس کو میں تمہارے پاس باپ کی طرف سے بھیجوں گا، یعنی روح حق جو باپ سے صادر ہوتا ہے، تو وہ میری گواہی دے گا۔ ہاللویہ۔ ہاللویہ۔ یسوع کہتا ہے کہ جب باپ وہ روح حق یعنی کہ بھیجے گا تو وہ کیا کرے گا؟ وہ میری گواہی دے گا، وہ میری گواہی دے گا۔ جب روح القدس کام کرتا ہے، یسوع کام کرتا ہے زندگیوں کے اندر تو لوگ کیا ہوتے ہیں؟ لوگ کھڑے ہوتے ہیں، لوگ بتاتے ہیں کہ خدا نے میرے ساتھ یہ کام کیا کہ خدا نے مجھے یہاں سے نکالا، خدا نے مجھے شفا دی، خدا نے مجھے نجات دی، خدا نے مجھے بچایا۔ ہاللویہ۔ پھر وہ گواہی دیتے ہیں، یعنی کہ گواہی جو ہے کہ وہ روح القدس دیتا ہے، روح القدس جو ہے کہ وہ گواہی دیتا ہے۔ کس کی گواہی دیتا ہے؟ یسوع کی گواہی دیتا ہے، یسوع کی گواہی دیتا ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھتا ہے، یعنی کہ روح القدس جو ہے کہ وہ گواہی دیتا ہے۔ کیا دیتا بھی؟ گواہی دیتا ہے۔ ایک اور والا دیکھیں کہ اس کے بعد میں خدا کے کلام کو بند کروں گا اور پھر ہم دعا کریں گے۔ 16واں باب ہے، 16واں باب ہے، 16ویں باب کی جو آیت نمبر ہے اس کو دیکھیں، یعنی کہ 13ویں آیت میں لکھا ہے، 13ویں آیت، لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا تو وہ تم کو تمام سچائی کی راہ دکھائے گا، اسی لیے کہ وہ اپنی طرف سے نہ کہے گا، لیکن جو کچھ سنے گا وہی کہے گا اور تمہیں آئندہ کی خبر دے گا، اور وہ میرا جلال ظاہر کرے گا، اسی لیے کہ مجھ ہی سے حاصل کر کے تمہیں خبر دے گا۔ جو کچھ باپ کا ہے وہ سب میرا ہے،
इसी लिए मैंने कहा वो मुझ ही से हासिल करता है और तुम्हें खबर देगा। अब यहाँ पर देखें, यहाँ पर यीशु मसीह कहता है कि जब रूह हक यानी कि सच्चाई का रूह जब आएगा वो क्या करेगा, वो तुम्हें तमाम सच्चाई की राह दिखाएगा। हालेलुया, हालेलुया। हालेलुया, यानी कि सच्चाई की राह वो हमें दिखाएगा कि ये सच्चाई की राह है, ऐसा ही है। ये अच्छी राह है और ये तुम्हारे लिए दुरुस्त है, और इस राह पर क्या करें, चले। हालेलुया। यानी कि रूह हक जब आएगा, रूह कुदस आएगा, दूसरा मददगार आएगा, तो क्या करेगा, वो तुम्हें सच्चाई की तमाम सच्चाई की राह कि वो तुम्हें दिखाएगा। हालेलुया, हालेलुया। फिर कलाम में लिखा है कि जो कुछ वो सुनेगा, यानी कि मुझसे वो सुनेगा वो तुम्हें खबर देगा। आइंदा की कि आगे क्या होने वाला है, ऐसा ही है। आगे क्या होने वाला, वो क्या करेगा, वो यानी कि उनके ऊपर, शिगिर्दों पर और जिनके पास रूह कुदस है उनके ऊपर वो क्या करेगा, जाहिर करेगा, खबरदार करेगा कि काल, परसों, महीने बाद, साल बाद के आगे क्या होने वाला आमीन। है। जब वो बताएगा क्या होगे, फिर हम खबरदार हो जाएंगे, होशियार हो जाएंगे, यस। है होशियार हो जाएंगे, और हम क्या होंगे, हम बच जाएंगे। यानी कि आइंदा की वो क्या खबर देगा। देखे खबरें देने वाला कौन है, यस। खुदा का रूह हक जो है, दूसरा मददगार है। यानी कि वो आइंदा की खबर जो है, बातें जो है, काम जो है कि वो बताने वाला है। इसलिए रूह कुदस को हासिल करना ज़रूरी है कि वो तमाम सच्चाई की राह वो हमें दिखाएगा, ऐसा ही है। ऐसा ही। और वो हमें क्या करेगा, आइंदा की खबर देगा, हमें खबरदार करेगा, हमारे ऊपर वो जाहिर करेगा, ऐसा ही। रोया के ज़रिए, ऐसा ही। ख्वाब के ज़रिए, कि वो हमारे ऊपर क्या करेगा, जाहिर करेगा। फिर लिखा है कि वो मेरे जलाल को जाहिर करेगा, मेरे जलाल को, किसी और के नहीं। यीशु कह रहे हैं कि वो मेरे जलाल को, जो मेरा जलाल है, यानी कि खूबसूरती, यानी कि वो क्या करेगा, जाहिर करेगा। हालेलुया, हालेलुया। इसलिए कलीसिया, खुदा के लोगों के रूह कुदस को हासिल करना ज़रूरी है, कि जो ज़रूरत महसूस नहीं करते, लेकिन उनको मिलता भी नहीं है। लेकिन यहाँ से आपने जो सीखा है, मुझे पूरी उम्मीद है आप इस रूह कुदस को हासिल करेंगे और अपनी ज़रूरत को आप महसूस करेंगे। आप और यानी कि वो आपकी ज़िंदगी के अंदर, यानी कि वो अपने जलाल को, यीशु के जलाल को, यानी कि वो आप में वो जाहिर करेगा। हालेलुया, हालेलुया। चले, यीशु मसीह जो है वो आपको इन बातों से, इस कलाम से वो आपको बड़ी बरकत दे।